अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ डॉक्टर जी सिद्दीकी और आप देख रहे हैं अलशिफा हेल्थ एंड केयर क्लिनिक। अलशिफा हेल्थ एंड केयर क्लिनिक आपको सेहत से मुतालिक ऐसी इन्फॉर्मेशन बिना किसी खर्च के मुहैया करता है कि जिसमें आप अपनी ज़हनी जिस्मानी सलाहियत और अपने बच्चों की ज़हनी और जिस्मानी सलाहियत के लिए हासिल करेंगे ऐसे प्रोग्राम जो आपने इससे पहले नहीं देखे होंगे। अलशिफा हेल्थ एंड केयर क्लिनिक से फ्री प्रोग्राम्स देखने के लिए आप हमारे चैनल को बगैर किसी खर्च के सब्सक्राइब कर लीजिए और आप क्लिक कर दें बेल आइकॉन पे ताकि आप पा सकें सबसे पहले हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन। तो आइए नाज़रीन प्रोग्राम की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ डॉक्टर जी सिद्दीकी। आप देख रहे हैं अलशिफा हेल्थ एंड केयर क्लिनिक। नाज़रीन, आज हम दांतों से रिलेटेड प्रोग्राम करने जा रहे हैं। पायरिया एक ऐसी दांतों की बीमारी है जिसके अंदर गम्स के अंदर से ब्लीडिंग शुरू हो जाती है, आपके टीथ रीसेट करने लग जाते हैं, यानी गम्स और टीथ के दरमियान गैप आ जाती है और मसोड़े आपके नीचे की तरफ जाने लगते हैं, जिससे आपका जो टीथ सॉकेट होता है वो लूज़ हो जाता है। और बाज़ औक़ात अगर इस बीमारी का बर वक्त इलाज न कराया जाए तो टीथ अक्सर गिर जाते हैं, मुंह में नहायत ही गंदी किस्म की बदबू आती है और ब्लीडिंग होती है। ज़रा सा बुरिश कर लेने से मसूड़ से खून आना शुरू हो जाता है। इस पायरिया की अलामतों को तो तमाम पायरिया के मरीज़ बड़ी आसानी पहचान सकते हैं कि उनकी गम्स रीसेट कर रहे होते हैं, नीचे की तरफ जा रहे होते हैं, उनके जो टीथ हैं वो उस सॉकेट में लूज़ हो जाते हैं, उनकी गम्स स्वेल हो जाते हैं, यानी उनकी सूजन होती है, बाज़ औक़ात उसमें पस होती है और वो हिल रहे होते हैं और मुंह में से ऐसी स्मेल और गंदी स्मेल आती है जैसे पस में आ रही होती है और दांतों से ब्लीडिंग भी होती है। ख़ास तौर पे उनका सोते में दांतों के अंदर से नहायत ही गंदी किस्म की स्मेल आती है और उनको का जो थूक होता है वो नहायत ही बदबूदार और ब्लड और पस के साथ दांतों से आता है। इसके से न सिर्फ नहायत मरीज़ खुद परेशान होता है बस कि उसके आसपास के लोग भी उस तकलीफ़ की वजह से जो उस मरीज़ को होती है उसकी बैड स्मेल की वजह से वो भी परेशान हो रहे होते हैं। नहायत ही तकलीफ़ बीमारी है, इसका इलाज बरवक्त बहुत ज़रूरी है। इस बीमारी की वजूहात में तो सबसे पहली वजूहत यही कि कंसिडर की जाती है कि दांतों की सफाई सही तरीके से नहीं की गई, उनकी स्केलिंग नहीं कराई जाती, जिसकी वजह से मरीज़ पायरिया की बीमारी में मुब्तला हो जाते हैं। या मेदे का फंक्शन आपका अगर ज़्यादा डिसऑर्डर हो जाता है तो बाज़ औक़ात ये टार्टर जमने का भी सबब बनता है। एसिडिटी अगर आपको ज़्यादा बनती है, आपको बॉडी का लेवल पीएच लेवल मेंटेन नहीं है, आप हमारे पिछले दिए गए प्रोग्राम में हमने कुछ ऐसे प्रोग्राम्स किए हैं जो जिनसी अमराज से रिलेटेड थे, उनमें हमने पीएच लेवल मेंटेन करने की कुछ रेसिपीज़ बताई हैं या उनकी प्रेस्क्रिप्शन बताई है, आप उनसे इस्तेफ़ादा हासिल कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ हम सिर्फ पायरिया से रिलेटेड प्रोग्राम कर रहे हैं तो इसलिए ज़रूरी है कि हम अपने प्रोग्राम को एक लिमिटेशन में रखें ताकि ये इसका दौरानिया मुख्तसर रहे और आप अपनी स्पेसिफिक मेडिसिन की तरफ जाएं ताकि आप इस पायरिया की बीमारी से महफूज रह सकें। आम अलामतों को ज़्यादा डिटेल में जानने की ज़रूरत नहीं है। पायरिया के मरीज़ अपने दांतों की सफाई नहायत ही बेहतर तरीके से करें और वो मिसवाक भी इस्तेमाल करें, ब्रश भी वो ट्वाइस और थ्राइस टाइम करें और रात का ब्रश वो लाजमी इस्तेमाल करें। हर खाने के बाद उन्हें ब्रश इस्तेमाल करना है। पायरिया के मरीज़ों को ये ज़रूरी है कि वो अपने दांतों की सफाई रखें, हर खाने के बाद ब्रश करें। ब्रश आपने सॉफ्ट इस्तेमाल करना है, लेकिन मुख्तलिफ़ कंडीशन के अंदर डॉक्टरों ने हार्ड ब्रश भी रिकमेंड करते हैं ताकि उनकी जो गम्स की एक्सरसाइज होती रहे। उसके लिए आप च्युइंगम गम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके दांत दुखते हैं कोई चीज़ चबाने से
تو آپ کو کیلشیم کی کمی ہو رہی ہے، آپ D3 کی آپ کو کمی ہو رہی ہے، تو آپ اورل D3 انجیکشن بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ لیکن ہم آپ کو یہاں ایک ہومیوپیتھک میڈیسن بتائیں گے جس سے آپ کی دانتوں کی نہ صرف کیلشیم کی کمی دور ہوگی بلکہ ان کے اینیمل یا کراؤن جو دانتوں پہ ہوتا ہے وہ بھی اس سے مضبوط ہو جائے گا اور وہ شائن کریں گے اور وائٹ اور کرسٹل ہو جاتے ہیں۔ پائرے کے علاج کے اندر آپ مسواک بھی استعمال کریں تاکہ آپ کے دانتوں کی صفائی پائرے کے سامنے بہت ضروری ہے۔ اگر آپ کے پائرے کی ابھی ابتدائی ہے تو آپ اپنے دانتوں کی اسکیلنگ کرائیں۔ اگر یہ بیماری ضرورت سے زیادہ جب بڑھ جاتی ہے، جب آپ کے گم سائل ہو جاتے ہیں، پھر سویلنگ ہو جاتی ہے، گمس پھولے ہوئے ہوتے ہیں یا نیچے کی طرف جانے شروع ہو جاتے ہیں، تو پھر اسکیلنگ یعنی اس کی صفائی کرانے بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ اگر آپ کسی اس کے ارلی سٹیج پر ہیں تو آپ جلدی سے جلدی اسکیلنگ کرائیں اور ہماری بتائی گئی میڈیسن کو استعمال کریں گے۔ اسپیسیفک میڈیسن ہے، تیر بہادر میڈیسن ہے، آپ پائرے کی بیماری سے محفوظ ہو جائیں گے۔ اور یاد رکھیے جو مریض پائرے کے مریض میں مبتلا ہیں وہ اپنے معدے کی اصلاح کے لیے کم سے کم خوراک استعمال کریں، زود ہضم یعنی ہضم والی خوراک استعمال کریں، کانسٹیپیشن سے اپنے آپ کو بچائیں، زیادہ سے زیادہ پانی استعمال کریں تاکہ زیادہ پانی استعمال کرنے سے آپ کے جسم میں یورک ایسڈ نہیں بنے گا، آپ کی باڈی الکلائن رہے گی، اس وجہ سے آپ کو ایسیڈیٹی سے محفوظ رہیں گے۔ اور ٹارٹریل بننے کی وجہ ایسیڈیٹی ہی ہوتی ہے اور ایسیڈیٹی آہستہ آہستہ آپ کے جو ٹیتھ ہوتے ہیں ان کو ڈیکے یعنی خراب کرتی ہے، گلا سڑا دیتی ہے اور یہ آہستہ آہستہ پائریا کا بھی سبب بن سکتی ہے۔ آئیے ناظرین میڈیسن کو نوٹ کر لیجئے، ایسی تیر ہدف میڈیسن ہے، انشاءاللہ آپ پائرے کی بیماری سے ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جائیں گے۔ آئیے پریسکرپشن کو نوٹ کر لیجئے۔ کلکیریا پاس 6x، کلکیریا فلور 6x، نیٹرم کلکیریا سلف 6x، سلیشیا 6x۔ ایک مرتبہ دوبارہ ریپیٹ کر دوں، کلکیریا فاس 6x، کلکیریا فلور 6x، کلکیریا سلف 6x اور سلیشیا 6x۔ 4 خوراکیں روزانہ لینی ہیں۔ آپ میڈیسن کیسے لیں گے؟ 2 ٹیبلٹس آپ نے کلکیریا فلور سے لینی ہے، 2 ٹیبلٹ آپ نے کلکیریا پاس سے لینی ہے، یہ آپ نے صبح استعمال کرنی ہے۔ دوپہر کو آپ نے 2 گولی کلکیریا سلف سے لینی ہے، 2 گولیاں آپ نے سلیشیا سے لینی ہے، ڈھکنے میں نکال کے آپ اپنی زبان پہ ڈالیں گے تو ڈیزالو ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے پھر آلٹرنیٹیو ریپیٹ کریں گے، شام کو کلکیریا فلور کلکیریا سلف سے 2 ٹیبلٹس لیں گے اور رات کو کلکیریا سلف اور سلیشیا سے 2 ٹیبلٹ لیں گے۔ اس کے ساتھ آپ نے ہر 15 دن بعد سلیشیا CM پاور کے اندر 5 قطرے آدھے کپ پانی میں استعمال کرنی ہے تاکہ آپ کے گمز کے نیچے اگر کوئی پس ہے یا اس کے نیچے کوئی پھوڑا بن چکا ہے یا کوئی ایسا مواد اکٹھا ہو گیا ہے تو وہ اس کو ڈرائی کر دے گی، اس کو خشک کر دے گی، جس طریقے سے آپ ایلوپیتھک میڈیسن کے اندر ویلوسیب یا استعمال کرتے ہیں یا آپ آرمینٹن وغیرہ استعمال کرتے ہیں، وہ آپ کے جو دانتوں کے اندر جو پس وغیرہ جمع ہو گیا ہوتا ہے یا اس پہ سوجن جو سوائلنگ ہوتی ہے اس کو ختم کرتی ہے۔ لیکن ہم جو آپ کو یہاں ہومیوپیتھک میڈیسن بتا رہے ہیں نہ صرف یہ اس کی سوجن سوائلنگ کو ختم کرے گی بلکہ نیچے اگر کوئی اس کا روٹ ایسا بنا ہوا ہے جو اس میں اس کا پھوڑا یا اس میں تکلیف ہونے کی وجہ سے بار بار پس بنتی ہے اس کو روٹ سے ہی ختم کر دے گا۔ اور آپ اس کو ریگولرلی استعمال کریں۔ آپ اس کو کے کورس کو آپ مہینے 2 مہینے اگر ضرورت سمجھیں تو اس سے بھی زیادہ ٹائم استعمال کریں تو آپ ہمیشہ کے لیے دانتوں کی بیماری سے محفوظ ہو جائیں گے۔ اور ڈاکٹر جی صدیقی کی اس کاوش کو اپنی سبسکرپشن کے ذریعے سرائیے۔
ہم آپ سے یہ ریکویسٹ اس لیے کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ ہماری کمیونٹی کا حصہ بن جائیں۔ اس میں ہومیوپیتھک ڈاکٹرز بھی ہیں، لرنرز بھی ہیں، اور وہ تمام افراد جو ہومیوپیتھک طریقہ علاج کو پسند کرتے ہیں تو وہ اس سے ریلیٹڈ ہیں، جڑے ہوئے ہیں۔ ہم اپنے فیس بک کے پیج سے بھی اور فیس بک آئی ڈی سے بھی اپنے گروپس جو ہومیوپیتھکس ڈاکٹرز کے ہیں ان کے ساتھ بھی کنیکٹ ہیں، تو نہ صرف ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں بلکہ ہمیں فالو کریں۔ انسٹاگرام پہ کے اوپر فالو کیجیے گا، ٹویٹر پہ فالو کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں فیس بک کے اوپر، اور یوٹیوب چینل پہ آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں۔ یوں تو چینل بہت سارے ہیں جس پہ آپ الشفا ہیلتھ اینڈ کیئر کلینک کو جوائن کر سکتے ہیں، لیکن میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا آپ ہمیں جوائن کریں یوٹیوب چینل کے اوپر اور فیس بک کے اوپر۔ اجازت دیجیے گا ڈاکٹر جی صدیقی کو۔ السلام علیکم۔